کشمیر میری آنکھوں میں ہے تصویر اور لہرے کیسا تھا کشمیر میری آنکھوں میں ہے تصویر پھول جو تھے کھلے جل گئے وہ وادیوں میں بہا خون دیکھو یا اللہ میرا کشمیر اب اور نہ اجڑے یا اللہ میرا کشمیر اب اور نہ اجڑے ہاں یہ سورگ سے پیارا تھا میرا کشمیر یا اللہ میرا کشمیر اب اور نہ اجڑے کتنا پیارا میرے دیش کی یہ شان تھا مٹنا ہے اس کی خاطر ہر ویر کو ابھیمان تھا سر پھرے کچھ یہاں جانے کیوں آ گئے اب تو اس دھرتی کے سورگ کی حالت کیا ہے دیکھو مرتے ہیں لوگ دیکھو یہاں کے لوگ بڑے پیارے بلکتی زندگی دیکھو او انہیں کوئی سنبھالو رے یہ تو معصوم ہے چہرے پھول جو تھے کھلے جل گئے وہ وادیوں میں بہا خون دیکھو یا اللہ میرا کشمیر اب اور نہ اجڑے یا اللہ میرا کشمیر اب اور نہ اجڑے میرا کشمیر